أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے اللہ پاک آپ کی تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو بھی معاف کر دے اور آپ کو پانچ وقت کا نمازی بنا دے اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے یہ میرے دیکھیں ان بہنوں بھائیوں کے لیے ہے یا ان پریشان لوگوں کے لیے ہیں جن کو یہ ہوتی ہے کہ ہم سے کوئی پیار نہیں کرتا یا کوئی ایسا مسئلہ ہے دیکھیں شریعت کے خلاف نہ جائیں شریعت کو مد نظر رکھ کے عمل کریں ٹھیک ہے میں اس چیز کی اجازت نہیں دوں گی کہ آپ اس کا غلط استعمال کریں اگر بہت زیادہ ایسا کوئی مسئلہ ہے جس کی پریشانی ہے تو پلیز کمنٹس باکس میں رابطہ کریں تاکہ آپ کو اس کی اجازت دی جائے تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ آپ یہ عمل کس وجہ سے کرنا چاہتے ہیں اور کس لیے کرنا چاہتے ہیں جیسا کہ میں نے عملیات کی دنیا میں نے جو ہے بہت سارے پریوں کے عمل میں نے پوسٹ کیے تو ایک بھائی کا مجھے کمنٹس آیا کہ آپ ہی کہ میں نے جمیلہ جو ہے پری کو تسخیر کیا ہوا ہے وہ میں نے تسخیر کر لی ہے تو اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا میں اس کے ساتھ غلط کام کر سکتا ہوں نمبر ایک تو بات اچھی ہے کہ وہ انہوں نے پوچھا ضرور ہے اگر عمل کیا ہے تو پھر انہوں نے پوچھا ضرور ہے لیکن دیکھیں کہ یہ بات غلط ہے اس کا شرع ایک تو آپ کی خوش قسمت ہوگی آپ کے پاس اس کی حاضری ہے ٹھیک ہے تو اگر آپ ان کا غلط استعمال کرو گے تو ایک منٹ ایک لمحہ نہیں لگے گا ان کے غائب ہونے میں میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ سناتی ہوں میرے والد صاحب کے جو تھے مطلب کہ مرید تھے تو وہ آئے وہ اس چیز پر بہت دیوانہ تھے کہ ہم ایسا کریں کہ مطلب کہ عمل کیا انہوں نے اور بہت بڑا عمل کیا تھا اور بہت محنت کا عمل کیا تھا کم از کم 3 مہینے کا وہ عمل تھا جو انہوں نے بہت سختی سے کیا لیکن کیا تھا عمل میں مکمل کامیابی حاصل کی ٹھیک ہے اور 7 پریوں کا عمل تھا ٹھیک ہے تو وہ عمل پانی میں کھڑے ہو کر کرنا تھا انہوں نے بہت محنت کی اور انہوں نے عمل کو مکمل کیا اور وہ کامیاب بھی ہو گئے تو لیکن کیا ہوا صرف اور صرف انہوں نے اتنا کہا کہ ظاہر ہے جب ان سے وعدہ ہوا یا جب ان کی آپس میں بات ہوئی تو انہوں نے آپس میں یہ بات کو ڈیسائیڈ کیا کہ کیا ہم آپ سے مطلب کہ بات کر سکتے ہیں کوئی غلط بات یہ تو بات نہیں کی تھی انہوں نے نہ ہی انہوں نے اس چیز کی شرائط طے کی تھی لیکن انہوں نے یہ شرائط طے کی تھی کہ آپ ہم سے کبھی کوئی غلط بات نہیں کریں گے ٹھیک ہے وہ 7 بہنوں کا جو سا تھا نا وہ عمل تھا 7 بہنیں تھیں وہ جن زادی تھیں تو وہ بہت زیادہ خوبصورت تھیں پریوں کے مطلب کہ جن زادی پریاں ہی ہوتی ہیں ٹھیک ہے پر وہ مسلمان ہوتی ہیں یعنی کہ نور کی ہوتی ہیں ٹھیک ہے تو میری بات سنے اس نے کیا کیا صرف اس نے اتنا کہا اس نے ایک پری سے مطلب کہ وہ پیار کرنے لگ پڑا یا ٹھیک ہے تو اس نے یہ کیا اس پری کو نا تکلیف دینا شروع کر دی نمبر ایک دوسرا نمبر دو اس نے کیا کیا اس کو کہنے لگ پڑا کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں اس کو بہت روئی بہت تڑپی اس نے کہا کہ میں ایسا کام نہیں کر سکتی یا مجھے مطلب کہ ایسا نہ مجبور کریں ٹھیک ہے تو ہم آپ کو سمجھا رہے ہیں لیکن وہ بیمار پڑ گئی بہت زیادہ پریشان ہے پھر اس کی فیملی یعنی کہ جنات آج بھی میرا خیال ہے وہ مرید میرے والد صاحب کے پاس آتے ہیں ابو سے دوائی لے کے جاتے ہیں لیکن آج بھی وہ بیمار ہیں صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے ایک تو غلط طریقہ اختیار کیا ان سے غلط باتیں کی غلط طریقہ پھر ان کے گھر والوں نے جو جنات تھے جنات کے سردار تھے انہوں نے پھر اس کو سبق سکھایا ٹھیک ہے تو آج بھی وہ ٹھیک نہیں ہوئے تو ان چیزوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں چھوٹا سا پیغام تھا اس وظائف کو مجھے لگا کہ مجھے دینا چاہیے تو آج میں آپ کو جن سے وظائف بتانے جا رہی ہوں یہ ایسے لوگوں کے لیے ہے جو میرے بہن بھائی گھروں میں پریشان ہیں جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ قلبی محبت یعنی کہ دل سے دلی محبت جن سے ہے نا وہ بہت کمی پیشی رکھتی ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی آپ سے مطلب کہ پیار نہیں کرتا اور آپ چاہتے ہو کہ وہ آپ سے پیار کرے تو آپ نے صرف اور صرف جو اسکرین کے اوپر المائدہ کی جو ہے آیات چل رہی ہے سورت المائدہ کی تو یہ آپ نے آیات پڑھنی ہے چھوٹی سی آیات ہے اس آیات کو آپ نے کسی مٹھائی کے اوپر دم کر کے تو جس کو جس سے آپ کو مطلب کہ چاہتے ہیں کہ اس کے دل میں آپ کی محبت اجاگر ہو جائے آپ کی محبت اس کے دل میں بلند ہو جائے تو اس کو کھلا دے صرف مٹھائی کے اوپر
मिठाई कोई सी भी हो, मीठा कोई सा भी हो, लेकिन हो मिठाई। अगर जैसे कोई घर में से कोई बड़े बुजुर्ग वगैरह नाराज होते हैं, उनको भी ये हम दे सकते हैं, ठीक है, मिठाई के ऊपर पढ़ाई करके तो दे सकते हैं। युहिब्बुहुम से लेकर अल काफिरीन तक ये मतलब कि आयात है, छोटी सी स्क्रीन पर चला दीजिए, ये आप यहां से नोट कर लीजिएगा। तो आपने जो है इसको मिठाई के ऊपर दम करके खिलाना है, वैसे नहीं खिलानी, ठीक है। तो मिठाई के ऊपर दम करें तो खिलाएं, सिर्फ और सिर्फ 7 मरतबा दम करेंगे और फूंक मारेंगे और मिठाई उसको खिला देंगे, वो फौरन दीवाना पागल होने लग जाएगा। जब तक उसके अंदर जब तक वो मिठाई रहेगी, यानी कि जब तक उस मिठाई का असर उसके अंदर रहेगा ना, वो आपके पास हिलेगा नहीं, बस वो कहेगा कि मैं, आप बेचैनी होने लगेगी, वो आपसे दूर रहेगा। बहुत नायाब अमल है, करके देखिएगा इंशाल्लाह, जरूर अल्लाह पाक आपको करने देता है। मैं नजायज काम के लिए ना कीजिएगा, अल्लाह पाक की रहमत बहुत बुलंद है, ठीक है। तो ये ना हो कि अल्लाह पाक का गजब भी बहुत बुलंद है, ठीक है। तो अल्लाह पाक नाराज ना हो जाए, नाराज का खदशा होता है अल्लाह पाक के, तो नाराजगी किसी भी कीमत में अल्लाह पाक की नहीं रहनी चाहिए। इजाजत में अपना ख्याल रखिएगा, मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करें। तो इंशाल्लाह कुछ दिनों में मैं जो आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं तो उनके ऊपर बात की जाएगी, मैं आपके साथ आपको आपके कमेंट्स का जवाब भी लाइक दूंगी इंशाल्लाह। तो थोड़े से ये दिन थोड़े से चले जाए तो फिर मैं आपको आपके कमेंट्स का जवाब भी लाइक दूंगी। इजाजत में अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़। أعوذ بالله